बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, एक दफ़ा फिर हम आपके सामने हाजिर हैं। उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। आज हम दो टॉपिक्स के ऊपर आपके साथ बात करेंगे। एक तो DHA मुल्तान का B1 का पोजेशन अनाउंस हुआ है, और दूसरी बात यह है कि सेक्टर B2 का रीलोकेशन बैलेट भी DHA मुल्तान में 9 अगस्त को हुआ है। इन दो टॉपिक्स के ऊपर बात करेंगे, लेकिन इन पे बात करने से पहले मैं आप सब लोगों से एक ज़रूरी बात करना चाहता हूँ। जी हाँ, आपसे एक ज़रूरी बात करना चाहता हूँ। मैं अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे देख रहा था कि कुछ लोगों ने अपनी वीडियोस पोस्ट की हैं जिसमें उन्होंने कहा है कि हम 14 अगस्त का बाइकआउट करते हैं और हम एक आज़ाद मुमलिकत नहीं है, इस वजह से हमें 14 अगस्त को नहीं मनाना चाहिए। इस तरह के सेंटिमेंट्स जो हैं वो उन्होंने अपने पोस्ट के अंदर शेयर किए हैं। पाकिस्तान एक तारीख़ के नहायत इंतहाई नाजुक मोड़ से गुजर रहा है। ये बात जो है ये मैंने अपने दादी, नानी, दादा और अपने वालिद से, वालिदैन से कभी नहीं सुनी। ये बात जो है ये पहली दफ़ा मैंने शहजाद रॉय के एक गाने में ये डायलॉग सुना, जो कि आज से शायद 4-5 साल पहले उन्होंने रिलीज़ किया होगा कि पाकिस्तान तारीख़ के एक इंतहाई नाजुक मोड़ से गुजर रहा है। उसके बाद ये स्टायर बन गया और अब लोगों ने इसको फैशन बना लिया। पाकिस्तान 25 करोड़ आवाम का मुल्क है। यहाँ पर 25 करोड़ लोग जो हैं वो रात को अपने बिस्तर पर सोते हैं, सुबह जागते हैं, रोज़ी की तलाश में निकलते हैं, दिन भर खाना खाते हैं और रात को फिर सो जाते हैं। अगर इनमें से कुछ परसेंट लोगों के साथ कुछ दिक्कतें, कुछ मसाइल हैं, तो इसका ये मतलब नहीं है कि पाकिस्तान एक नाजुक मोड़ से गुजर रहा है। मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ। अब से चंद दिन पहले मुझे 2 तकारीब में जाने का इत्तफाक हुआ। दोनों में हाई टी का बंदोबस्त था। तमाम जो तकरीब के जो लोग थे वो अपनी नशिस्तों पे बरजमान थे। बहुत आला किस्म का इंतज़ाम किया गया था और केटरिंग का भी इंतज़ाम जो है वो इंतहाई मुनासिब था। जब खाने का वक़्त आया तो तमाम लोगों का एक गौल जो है वो खाने की चीज़ों के ऊपर झपट पड़ा। मैंने ऑब्ज़र्व किया कि कुछ लोग जो हैं उन्होंने खाने की टेबल के गिर्द जो है वो एक दायरा बना लिया और अपनी प्लेटों को पहाड़ की तरह भर लिया। कुछ लोग जो हैं वो पीछे रह गए और कुछ लोग जो हैं उस दायरे में खड़े रहे और वो बार बार खाना लेकर उसको एंजॉय करते रहे। मैंने महसूस किया कि कोई भी बाइज्जत आदमी या शरीफ आदमी उस डिश से एक समोसा तक हासिल नहीं कर सकता बगैर धक्का खाए। ऐसे में हम लोग किसी के ऊपर क्या तनकीद करेंगे? हमें अपने किरदार की तरफ देखना चाहिए। अगर हम ही दूसरों का हक खा जाएंगे, दूसरों के साथ नाइंसाफ़ी करेंगे और हमारी अपनी भूख ख़त्म नहीं होगी, जिसमें बाकी हमारे जो साथी हैं वो बाइज्जत तरीके से अपने हिस्से का शेयर हासिल नहीं कर सकेंगे, तो इसका ये मतलब हुआ कि पाकिस्तान तारीख़ के इंतहाई नाजुक मोड़ से नहीं गुजर रहा, बल्कि हम अपने इखलाक के एक इंतहाई नाजुक मोड़ से गुजर रहे हैं। हमें बचपन से ही बढ़ाया जाता है, सिखाया जाता है कि केयरिंग केयरिंग जो है वो एक इंतहाई अहम सबक है। उसके अलावा इत्तफाक में बरकत होती है, यूनिटी जो है वो हमारा असासा है और मज़हब भी हमारा यही तालीम देता है। तो ऐसे में हमें अपने रवैयों पे गौर करना चाहिए, ना कि हमें पाकिस्तान के बारे में फ़िक्र करनी चाहिए। अगर हम ठीक हो जाएंगे तो मुझे उम्मीद है कि हिम्मत के साथ पाकिस्तान भी अपने इस नहायत जो हसास मोड़ है, नाजुक मोड़ है, इससे बआसानी गुजर जाएगा। पाकिस्तान की अब 76वीं सालगिरह आने वाली है और इस 76वीं सालगिरह के ऊपर जो तारीख़ का 76वां इंतहाई हसास और नाजुक मोड़ है, इसको हमें अपने किरदार की वजह से मजबूत बनाना है और आसान बनाना है। हम इंशाअल्लाह सब इसमें से बाहिम्मत तरीके से और बाइखलाक तरीके से आसानी से गुजर जाएंगे। और अगर मेरी बात किसी को बुरी लगी है तो माजरत, और हम सबको, मुझे भी और आपको भी, अपने अपने इखलाक और अपने अपने किरदार के ऊपर एक दफ़ा नज़र दौड़ानी है और इसको दुरुस्त करने के लिए कोई ना कोई रेमेडी करनी है। इंशाअल्लाह पाकिस्तान का हयात जो है वो कायम रहेगा और इसी तरह से रमा दमा भी रहेगा। बहुत शुक्रिया।
جی تو ویورز، ابھی ہم بات کریں گے سیکٹر B1 کے پوزیشن کی۔ DHA ملتان نے 9 اگست کو سیکٹر B1 جو 10 مرلہ کا بیسیکلی سیکٹر ہے، اس کے پوزیشن کی اناؤنسمنٹ کر دی ہے۔ اب تمام لوگ جو اس میں پلاٹ ہولڈرز ہیں وہ اپنا اپنا گھر اس کے اندر بنا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ DHA نے سیکٹر B2 جو کہ ایک کنال کا سیکٹر تھا، اس کا ری لوکیشن بیلٹ بھی کیا ہے، اور اس کے اندر جو موجود حضرات تھے ان کی موجودگی میں یہ بیلٹ ہوا۔ انتہائی پرشفاف بیلٹ تھا۔ اس کے اندر جو لوگوں کے پلاٹ ری لوکیٹ کیے گئے ہیں ان کو سیکٹر A، D، U اور G کے اندر پلاٹ ملے ہیں۔ یہ چاروں سیکٹر جن کے میں نے نام لیے یہ آلریڈی ڈیولپڈ سیکٹر ہیں، یا ان کے اندر ڈیولپمنٹ کا کام جو ہے وہ اپنے آخری مراحل کے اندر موجود ہے، اور ڈیفینیٹلی B1 B2 کے بعد ان سیکٹرز کے اندر ترقیاتی کام کیونکہ زیادہ ایڈوانس ہے تو ان کی ویلیو بھی اس وقت مارکیٹ کے اندر اس سے کمپیریٹیولی بہت بہتر ہے۔ مجھے امید ہے کہ جن تمام خوش قسمت افراد کو ان سیکٹرز کے اندر اپنا پلاٹ ری لوکیٹ کر کے ملا ہوگا وہ اس سے مطمئن ہوں گے، اور مارکیٹ میں اس کی پوزیشن بھی اچھی ہوگی اور مستحکم ہوگی انشاءاللہ۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خوشی کی خبر بھی ہے، وہ یہ ہے کہ جن سیکٹرز میں DHA نے پوزیشن اناؤنس کر دی ہے، وہ تمام سیکٹرز جس میں پوزیشن اناؤنس ہو چکا ہے، اس کے اندر جو بھی لوگ ہیں جو ممبرز ہیں DHA کے، DHA نے ان سے انتہائی محبت کرتا ہے، اور DHA کے جو پروجیکٹ ڈائریکٹر ہیں بریگیڈیئر شعیب انور کیانی صاحب، انہوں نے بڑی محبت کے ساتھ اس میں جو ڈیولپمنٹ چارجز ہیں اس کے ویویئر کا بھی اعلان کیا ہے، اور اس ویویئر کی جو آخری تاریخ ہے اس کو ایکسٹینڈ کر کے دسمبر 2024 پہ لے جایا گیا ہے۔ یہ ایک بہت بڑا ریلیف ہے، کیونکہ آپ سب جانتے ہیں کہ اس وقت مہنگائی جو ہے وہ اپنے عروج پہ ہے، اور ایسے میں اگر آپ کو اس طرح کا ریلیف ملتا ہے تو یہ بہت خوش قسمتی کی بات ہے۔ اس کے اندر DHA کے جو ممبران ہیں ان کو اب کوئی گلہ نہیں رہنا چاہیے، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان تمام سیکٹرز میں جو کہ 5 مرلہ کے گھر موجود ہیں اور 8 مرلہ کے پلاٹس ہیں، 1 کنال کے، 10 مرلے کے، 2 کنال کے پلاٹس ہیں، اس کے اندر کم و بیش 1 ملین سے لے کے کم از کم 3 ملین تک کا لوگوں کو فائدہ ہوا ہے۔ وہ تمام لوگ جو اپنا گھر اس دسمبر 2024 تک مکمل کر لیں گے ان کو DHA جو ہے ڈیولپمنٹ چارجز کا ویویئر دے دیے گا، اور اس طرح سے اس ویویئر کے نتیجے میں ان لوگوں کو 1 ملین سے لے کے 3 ملین تک کی بچت ہوگی یا فائدہ ہوگا، تو اس سے ضرور فائدہ اٹھائیں۔ اس کے علاوہ ہم نے پچھلے اپنے سیگمنٹ میں بات کی تھی کہ جو حکومت نے نیا قانون بنایا ہے ٹیکس کا 7E ڈیمڈ ویلیو کے اوپر چارج کرنے کا، اس سے کچھ لوگ پریشان ہیں، تو اس کے لیے بھی ایک خبر ہے جو کہ اسی اناؤنسمنٹ کے ساتھ DHA نے بھی شیئر کی، وہ یہ ہے کہ 7E کی جو اپلیکیشن ہے اس کو سپٹمبر 2023 کے لیے سسپینڈ کر دیا گیا ہے، یعنی یہ 2 سے 3 مہینے کے لیے سسپینڈ ہو گئی ہے۔ اس دوران گورنمنٹ اپنی اس پالیسی کے اوپر ریویو کرے گی، اور مجھے امید ہے کہ اس کے بعد کوئی اچھی خبر آئے گی اور اس سے اس انڈسٹری کو بھی ریلیف ملے گا۔ ویسے ہی ملک پاکستان میں اس وقت جو بھی انڈسٹریز ہیں، چاہے وہ مینوفیکچرنگ سے ریلیٹڈ ہیں یا کسی گڈ سے ریلیٹڈ ہیں، وہ اس وقت اپنے سروائیول کی بیٹل لڑ رہی ہیں، اور گلوبل ریسیشن کی وجہ سے ان کو بہت مشکلات کا سامنا ہے۔ اسی وجہ سے ریئل اسٹیٹ کی انڈسٹری کو بھی انہی مشکلات کا سامنا ہے۔ ایسے میں حکومتی اس طرح کی پالیسیز جو ہیں وہ اس سیکٹر کے اوپر دباؤ کا باعث ہیں، لیکن لوگوں کو اس سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ 7E کی جو اپلیکیشن ہے وہ بہرکیف 2.5 کروڑ کی پراپرٹی، جو زیادہ قیمت کی پراپرٹی ہوگی اس کے اوپر اس کی اپلیکیشن ہوگی، اس سے نیچے کی قیمت کی پراپرٹی کے اوپر اس کی اپلیکیشن ویسے بھی نہیں ہو رہی ہے، تو اس وجہ سے لوگوں کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ DHA کے اندر ایک اچھے سے پلاٹ کے جو بھی مالک ہیں اور پوزیس سیکٹر میں ہیں وہ اپنا گھر بنائیں اور اس اسکیم سے بھی فائدہ اٹھائیں، اور اس جو 7E کی جو پالیسی ہے اس سے بھی بظاہر وہ جو ہے اس سے محفوظ رہیں گے اور ان کو اس میں بہترین فائدہ ہوگا۔ اس دفعہ آج 14 اگست ہے، میں آپ لوگوں کو پاکستان کی آزادی کی مبارکباد بھی دینا چاہتا ہوں، اور اسی کے اوپر اس خوشی کا بھی اظہار کرنا چاہتا ہوں کہ DHA نے اپنے ممبران کا جو ہے وہ بہت خیال رکھا ہے، اور ان کو اس 14 اگست کے اوپر ایک بہت بڑی خوشی کی خبر اور ان کو بہت بڑا ریلیف دیا ہے۔ ایسے میں آپ اپنے گھر پہ ایک پاکستان کا
بڑا سا جھنڈا لگائیں، جھنڈیاں لگائیں، خوشیاں منائیں اور پاکستان کے لیے دعا کریں۔ انشاءاللہ ہر پاکستان کا جو انتہائی نازک موڑ ہے ہم اس کو ہمت کے ساتھ خوش اسلوبی سے عبور کریں گے، اور پاکستان زندہ باد، پاکستانی قوم پائندہ باد۔